गर्मी के मौसम में आपको कोई आइसक्रीम दे खाने के लिए तो आप कैसे खाते हैं? हर लुकमा खाने पे मजा आता है। बिल्कुल कुरान मजीद का यही मामला है। अल्लाह वाले जब कुरान मजीद पढ़ते हैं तो कुरान मजीद की हर आयत के पढ़ने पे उनको मजा आता है, लुत्फ आता है उनको। एक सहाबी के बारे में वाकया है कि नबी अलैहिस्सलाम ने उनके जिम्मे लगाया कि तुम रात को पहरा देना, ऐसा ना हो कि दुश्मन आए और रात को हमला कर दे। वो एक चट्टान के ऊपर खड़े हो गए और उन्होंने कुरान मजीद पढ़ना शुरू कर दिया। उधर से दुश्मन भी आ गया। दुश्मन ने एक तीर मारा, वो उनको लगा, खून निकला और वो कुरान पढ़ते रहे। फिर दूसरा तीर मारा, फिर तीसरा तीर मारा, हत्ता कि उन्हें यह महसूस हुआ कि मेरे जिस्म से इतना खून निकल जाएगा कि मैं बेहोश होकर गिर जाऊंगा और लोगों को मैं जगा नहीं सकूंगा, बता नहीं सकूंगा, तो मेरे फर्ज मनसब में कोताही हो जाएगी। तो उन्होंने फौरन नमाज का सलाम फेरा और लोगों को जगाया कि भाई दुश्मन करीब है, और कहने लगे अल्लाह की कसम, अगर मुझे अपने फर्ज मनसब में कोताही का डर न होता, मैं तीरों पे तीर खाता रहता, सूरह कहफ को मुकम्मल पढ़े बगैर नमाज खत्म न करता। कितना उनको मजा आता होगा कि तीरों पे तीर लगते रहे, परवाह नहीं, लेकिन मैं सूरह कहफ को मुकम्मल पढ़ने के बाद सलाम फेरूंगा, उससे पहले नहीं फेरना। एक हदीस मुबारका में आता है कि एक सहाबी थे, उनका घर छोटा सा था, सेहन में चारपाई पर बच्चा लेटा हुआ था और करीब घोड़ा भी बंधा हुआ था, और चारपाई की साइड पे इन्होंने मुसल्ला बिछाया हुआ था और ये तहज्जुद पढ़ रहे थे। अब जब तहज्जुद में कुरान पढ़ते तो दिल चाहता कि जरा ऊंचा पढ़ूं, थोड़ा जहर से पढ़ूं, लेकिन जब ये जहर से पढ़ते तो घोड़ा बिदकने लगता, डर होता कि ये घोड़ा बच्चे को लात मारेगा। तो वो आहिस्ता पढ़ते, फिर आहिस्ता पढ़ते तो दिल मचलता कि ऊंचा पढ़ो, फिर ऊंचा पढ़ते, फिर घोड़ा मचलता। सारी रात इसी में ही लगी रही। जब उन्होंने सलाम फेरा तहज्जुद के वक्त तो देखा कि कुछ बल्ब हैं, रोशनियां हैं जो उनके सर के करीब थी और फिर वो दूर आसमान की तरफ जा रही थी। वो बड़े हैरान हुए कि मैं आज ये मंजर क्या देख रहा हूं। सुबह नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए, ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज रात मेरे साथ ये मामला हुआ कि मैंने कुछ रोशनियों को देखा जो मुझसे दूर आसमान की तरफ जा रही थी। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये अल्लाह के फरिश्ते थे जो तुम्हारा कुरान सुनने के लिए आसमान से उतर आए थे। अगर तुम कुरान ऊंचा पढ़ते रहते, आज मदीने के लोग अपनी आंखों से फरिश्तों को देख लेते। इंसान कुरान पढ़ता है, अल्लाह के फरिश्ते आसमान से उतरते हैं कुरान सुनने के लिए। तो ये हमारी खुशनसीबी है, हम कुरान मजीद की ज्यादा से ज्यादा तिलावत करें। कुरान मजीद का तीसरा हक है कुरान मजीद को याद करना। ये फर्ज किफाया है। अगर किसी आबादी में 1-2 हाफिज होंगे तो फर्ज पूरा हो जाएगा सबकी तरफ से। वैसे दस्तूर ये है कि हर बच्चे को आखिरी 3 पारे जरूर कुरान मजीद याद करवाना चाहिए। 28, 29 और 30 ये 3 पारे आसान है, हर बच्चा याद कर लेता है। हमारा ये तजर्बा है कि जिसको भी कहें, लड़का हो या लड़की, सब आखिरी 3 पारे आसानी से याद कर लेते हैं। और चूंकि सूरतें छोटी छोटी हैं, कभी उन्होंने रमजान में तहज्जुद पढ़नी है, कभी लैलतुल कदर में जागना है, तो वो लंबी तहज्जुद भी पढ़ सकते हैं। और 3 पारे के हाफिज होने की बरकत से उन बच्चों में नेकी भी आ जाती है। तो हर बच्चे को आखिरी 3 पारे का तो हाफिज बनाना ही चाहिए, पक्की बात। जब वो 3 पारे का हाफिज बन जाए, फिर टीचर पेरेंट मीटिंग कॉल करनी चाहिए। माँ बाप भी हो, उस्ताद भी हो और वो लड़का भी हो। अब सब मीटिंग करें, लड़के से पूछें, भाई आपने 3 पारे याद कर लिए,
کیا آپ بقیہ قرآن پاک بھی یاد کر لیں گے؟ اور لڑکا سینے پہ ہاتھ لا کے کہے ہاں میں ضرور حافظ بنوں گا، اس کے اندر ایک جذبہ ہو، ایک شوق ہو، اور ماں باپ کہے جی کہ ہاں ہم بھی تیار ہیں، اور ٹیچر کہے جی لڑکا بڑا عقل مند ہے، اس نے اچھے یاد کر لیے ہیں 3 پارے، یہ باقی بھی یاد کر لے گا۔ جب تینوں متفق ہو جائیں، اس بچے کو تیسرے آگے پورا قرآن یاد کرنے کے لیے آپ بٹھا دیں، وہ بچہ 2 سال کے اندر پورے قرآن پاک کا حافظ بن جائے گا۔ اور اگر بچے کا اپنا موڈ حافظ بننے کا نہیں، اس کو مت قرآن پاک کا حافظ بننے کے لیے بٹھائیں۔ لوگ اپنے شوق میں بچے کو حافظ بناتے بناتے اس کو بددین بنا دیتے ہیں۔ اوپر سے وہ بچہ حافظ بن رہا ہوتا ہے، اندر سے بددین بن رہا ہوتا ہے، چونکہ اس کے دل میں شوق نہیں ہوتا۔ تو یہ کوئی زبردستی کی بات نہیں ہے، خوشی دیاں ونگا، یہ خوشی کی بات ہے۔ جو شوق سے بچہ بننا چاہتا ہے وہ بنے، جو نہیں بن سکتا کوئی بات نہیں، چونکہ فرض کفایہ ہے، کچھ بچوں کا بننا ضروری ہے۔ ہمارا یہ تجربہ ہے، ایک عام ایوریج آئی کیو لیول کا بچہ 2 سال کے اندر آرام سے قرآن مجید یاد کر لیتا ہے، اور اگر زیادہ ذہین ہو تو 1.5 سال میں بھی یاد کر لیتا ہے، 1 سال میں بھی یاد کر لیتا ہے۔ ہمارے پاس مدرسے میں ایک لڑکی آئی، وہ ڈبل ایم میں تھی، ایم اے جغرافی، ایم اے کیلیگرافی، اور کہنے لگی کہ میں نے حافظہ بننا ہے۔ تو مجھے گھر والوں نے پوچھا کہ جی چھوٹی بچیاں حافظ بنتی ہیں، اور یہ تو 26 سال کی 25 سال کی جوان بڑی لڑکی ہے، یہ کیسے بیٹھے گی ان چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ساتھ؟ میں نے کہا آپ اس کو ترغیب دیں کہ وہ عالمہ بنے اور بخاری شریف والا کورس پڑھ لے، اس میں بڑی عمر کی بچیاں ہوتی ہیں، ان کے ساتھ یہ آسانی سے ایڈجسٹ ہو جائے گی۔ اس بچی نے جواب دیا جی مجھے شوق ہے حافظہ بننے کا، میں پہلے حافظہ بنوں گی بعد میں عالمہ بھی بنوں گی۔ ہم نے اس کو بٹھا دیا۔ اللہ کی شان دیکھیں جی کہ وہ بچی قرآن مجید یاد کرتی رہی 8 مہینے میں اس نے پورے قرآن مجید کو یاد کر لیا۔ تو 8 مہینے میں قرآن مجید کو یاد کرنے کی بھی مثالیں موجود ہیں، اور اس سے کم وقت میں بھی لوگوں نے یاد کیا۔ چنانچہ ہمارے ایک ساتھی ہیں لاہور کے، جامعہ اشرفیہ سے انہوں نے دور حدیث کیا، رمضان سے پہلے کا وقت تھا، وہ روزانہ لاہور سے آتے تھے اور مجھے آ کے کہتے تھے کہ حضرت مجھے سر پہ تیل لگانے کا بہت تجربہ ہے، آپ مجھے 20 منٹ دے دیا کریں، میں آپ کے سر پہ تیل لگا کے چلا جاؤں گا۔ اب مطالعہ کرنے والا بندہ تھکا ہوا تو ہوتا ہی ہے، تو میں اس کو 1-2 دفعہ بلایا تو میں نے محسوس کیا کہ واقعی اس کو بڑا تجربہ ہے۔ اس نے مجھے کہا جی کہ یہ 8-10 دن ہیں، آپ مجھے 8-10 دن اجازت دے دیں، میں جب بھی آؤں میں 20 منٹ تیل لگا کے واپس چلا جاؤں گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میرے ذہن میں تھا یہ بچہ مسجد میں نفلی اعتکاف کی نیت سے ٹھہرا ہوا ہے، جب میں اسے بلا لیتا ہوں یہ آ جاتا ہے اور سر پہ تیل لگا دیتا ہے۔ مجھے ساتھی نے کہا کہ حضرت نہیں، یہ روزانہ لاہور جاتا ہے اور پھر اگلے دن پھر لاہور سے واپس آ کے 20 منٹ تیل لگا کے پھر واپس چلا جاتا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ مفتی صاحب کیا ایسا ہی ہے؟ اس نے کہا جی میرے والد صاحب کی دکان ہے اور وہ مجھے چھٹی نہیں دے رہے، وہ کہتے ہیں کہ تم نے میرے ساتھ جاب کرنی ہے، تو مجھے دکان پہ بھی 8 گھنٹے والد کے ساتھ گزارنے پڑتے ہیں۔ میں آتا ہوں 20 منٹ تیل لگا کے پھر واپس بس پہ چلا جاتا ہوں اور باقی وقت وہاں اپنے والد کے ساتھ جاب کرتا ہوں اور پھر اگلے دن پھر آ جاتا ہوں، سونا ختم۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ یہ نوجوان بالکل ہی نہیں سوتا اور صرف ادھر سر پہ تیل لگاتا ہے، پھر سفر کر کے جاتا ہے اور وہاں جا کے والد کے ساتھ پھر جاب کرتا ہے۔ تو میں نے اسے کہا کہ ایسے کرو کہ کل جب جاؤ نا اپنے والد کے پاس، ان کو میرے سلام دینا اور کہنا کہ پیر صاحب نے سلام دیا ہے، بس۔ اور میں نے دعا کی کہ اللہ اس کے والد کو توفیق دے کہ وہ